बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुआशरा, मैं हूं जवाद शमसी। सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। नाजरीन, आज ना हमारे मुआशरा में सच्चाई मौजूद है, ना हम जुर्रत व बहादुरी के अहल हैं, ना अदल व इंसाफ है। ये चीज़ें नापैद क्यों हो चुकी हैं और हम मुसलमान दुनिया में बेचारे क्यों हो चुके हैं? आज हम इन सब बातों पे गुफ्तगू करेंगे जनाबे डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद हुसैन अकबर साहब से, जो वफाकी शरई अदालत के एडवाइज़र भी हैं और मजहबी स्कॉलर भी हैं और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के मेंबर भी रह चुके हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपको अपने प्रोग्राम में वेलकम करता हूं और आपका बेहद शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरे प्रोग्राम के लिए मुझे वक्त दिया। ये मुसलमान पूरी दुनिया में बेचारे क्यों हो गए, इसकी वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मुझे साहब। इस्लाम का तुर्रा इम्तियाज़ खुदावंद मुतआल के कानून की हाकमियत को दिलो जान से तस्लीम करते हुए उसको अपने मिजाज पर, अपनी तबीयत पर, अपनी सोसाइटी पर, अपने माशरे में अमलन नाफिज करना था। जिस दिन मुसलमानों ने कुरान और सुन्नत को अपने ऊपर हाकिम करार दे दिया, उस दिन से मुसलमानों ने वो तरक्की और वो कमाल हासिल किया कि जिसकी तारीख़ इंसानियत में मिसाल भी नहीं। लेकिन जैसे जैसे हम कुरान और सुन्नत से, सीरत नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, इस्लामी अखलाक और तालीमात से दूर होते गए और हमने अग़यार के कल्चर को अपनाना शुरू कर दिया, उसी दिन से हमारे ज़वाल का आगाज़ हुआ। और जब तक हम वापस अपने असलाफ़ के उस वर्सा की तरफ नहीं लौटेंगे जो खुदा रसूल ने और आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम ने हमें अता किया था, हम रोज़ बरोज़ ज़िल्लत और रुसवाई के तारीख से तारीख कीड़ों की नज़र होते जाएंगे। इसकी वजह यही है कि हमने अपने इस्लामी रिवायात को छोड़ दिया है, अपने असलाफ़ के कारनामों को भूल चुके हैं, इस्लामी उसूलों को छोड़ चुके हैं। जबकि इसके बरक्स हम देखते हैं वो अक़वाम जो अला ज़ाहिर तो काफिर हैं, ईसाई हैं, यहूदी हैं, लेकिन उनके तौर तरीके, उनका रहन सहन, उनके रोज़मर्रा के जो उसूल व ज़वाबित हैं वो तकरीबन इस्लामी तालीमात से ही लिए गए। वो उस पर कारबंद होकर आज तरक्की, यानी जो हमारी तालीमात थी वो उन्होंने अपना ली और उनका वो फरसूदा निज़ाम जिससे तंग आके उन्होंने जान छुड़ाने की कोशिश की, उसने हमने सीने लगा दिया। नतीजा ये है कि आज हम ज़िल्लत और रुसवाई की तरफ उस हद तक पहुँच चुके हैं कि जब हम सोचते हैं तो एक दफ़ा काँप जाते हैं कि हमारा आने वाला कल इससे भी भयानक होगा, कितना ख़तरनाक। यानी वो अपने फरसूदा और भयानक अंजाम को देखते हुए उन्होंने इस्लामी तालीमात को अपना लिया और हम बहक गए। यकीनन यही सूरत है। देखें, इस्लामी निज़ाम एक वेलफेयर स्टेट का तस्वर था जो दुनिया में सबसे पहले पेश किया जी। हमने इस वेलफेयर को बिल्कुल छोड़ दिया है, जबकि हमारे मुकाबले में आज की ये जो अपने तय तरक्की याफ्ता अक़वाम कहलाती हैं, इनके माजी में चले जाएँ, इनका माजी इतना गंदा, इतना जुल्म और बर्बरियत से भरा हुआ है कि इंसान की चीखें निकल जाती हैं वो पढ़ के और देख के उसकी तस्वीर जो है। लेकिन उन्होंने इस फार्मूले पे अमल किया जो हकीकत में इस्लाम का फार्मूला था कि अल हिकमत ज़ालतुल मोमिन, अच्छी बातें मोमिन की गुमशुदा चीज़ें हैं, जहाँ से मिले जिससे मिले ले लो। उन्होंने ये चीज़ें अपना ली, उन्होंने इस दीवार को, रिसार को तोड़ दिया कि हम किस दीन से ताल्लुक़ रखते हैं, किस नज़रिए से ताल्लुक़, ये अच्छी बात, इसको ले लो। नतीजा ये है कि आज वो वेलफेयर स्टेट बन चुकी हैं और हम उन्हीं वेलफेयर स्टेट की तरफ हर रोज़ भाग रहे हैं। काश कि हम इन चीज़ों को अपने ऊपर नाफिज करते और इसका आगाज़ जो है वो जो फार्मूला तरबियत का, खुद साजी का इस्लाम ने दिया है उसको अपनाना होगा। कुरान मजीद ने ये नहीं कहा कि पहले दूसरों को ठीक करो, बल्कि ये फरमाया कू अनफुसकुम, पहले अपने आप को ठीक करो, पहले खुद का एहतिसाब करो, अपने आप को जहन्नम से बचाओ, पहले अपने आप को तबाही और बर्बादी से बचाओ, फिर दूसरे मरहले में आता है अहली को, फिर अपने घर वालों को बचाओ, फिर घर से निकल के पड़ोस भी है, पड़ोस से निकल के मुल्क भी है, कौम भी है, सारा सिलसिला है। तो यहाँ मुसीबत ये बनी है कि हम दूसरों की इस्लाह तो चाहते हैं कि वो ठीक क्यों नहीं है, अपनी इस्लाह करने को तैयार नहीं है। जिसका नतीजा ये है कि जब हम खुद ठीक नहीं होंगे, अगर हम में से हर मुसलमान आज ये अहद कर ले कि इस लम्हे के बाद मैंने अपनी ज़िंदगी को कुरान और सुन्नत की रोशनी में गुजारना है और मैंने आलम अग़यार और कुफ्र के किसी भी तौर तरीक़ों को नहीं अपनाना, तो मैं समझता हूँ एक लम्हे में पूरा मुआशरा तब्दील हो सकता है। यानी खुद एहतिसाबी के अमल से हमें गुजरना होगा, खुद साजी और खुद एहतिसाब। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ पे एक और
بہت جو ناپید ہوتی جا رہی ہے بہت، کہ ہم انسانی حقوق جو ہیں جو اسلامی تعلیمات میں جن کا حکم دیا گیا ہے ان سے ہم دور ہوتے جا رہے ہیں. یہ آپ کیا سمجھتے ہیں معاشرہ میں یہ جو تبدیلی آ رہی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیں ذمہ دار ہم سبھی ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہم قرآن کے اصول تربیت کو لیں تو قرآن تو یہی کہتا ہے کہ پہلے تم ٹھیک ہو جاؤ. اب میرے ٹھیک ہونے کا مقصد یہ ہے کہ میرے اس جسم کے حقوق ہیں. آپ میرے پاس بیٹھے ہیں، آپ کا حق بعد میں آئے گا، پہلے میرے وجود کا حق ہے. میرے وجود کی آنکھ کا حق ہے، میرے کان کا حق ہے، میرے ہاتھ کا، میرے پاؤں کا. خدا نے مجھے یہ اعضائے جسمانی بطور امانت دی ہیں، اور اگر میں اللہ کی مرضی کے خلاف ان کو استعمال کرتا ہوں تو میں اس امانت میں خیانت کا مرتکب ہو رہا ہوں. اگر میں اعضاء و جوارح کو اللہ کے دیے ہوئے احکام کے مطابق بروئے کار لاؤں گا تو گویا کہ میں نے اس امانت کی حفاظت کی ہے اور اس کا حق ادا کیا ہے. تو جب اس کا اپنے جسم میں حق ادا کروں گا تو پھر پڑوسی کا حق بھی آ جائے گا، دوسرے کا حق بھی آ جائے گا، ماں باپ کا حق بھی آ جائے گا، استاد کا حق بھی آ جائے گا. اور لطف کی بات یہ ہے کہ آج دنیا حقوق انسانیت کی بات کرتی ہے. اس دنیا میں سب سے پہلے حقوق پر جو کتاب مرتب کی گئی تھی وہ حضرت امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے مرتب کی تھی. وہ باقاعدہ کتابچہ آج بھی رسالۃ الحقوق کے نام سے موجود ہے، جس میں وجود انسان کے ایک حصے کا حق بیان کیا گیا، خداوند متعال کے حقوق کو بیان کیا گیا، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور باقی مخلوق، حیوانات، نباتات، جمادات، تمام کے حقوق کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا. ہمیں ان حقوق کی پاسداری کرنا ہوگی. اگر آج سے ہم ان حقوق کی پاسداری شروع کر دیں تو یہی پیغام انسانیت ہے، یہی پیغام اسلام ہے، یہی پیغام ربانی ہے. لیکن یہاں پھر وہی بات آتی ہے کہ ہم اپنے حق کے لیے تو جنگ لڑنے کو تیار ہو جاتے ہیں، دوسروں کے حق کو پامال کرتے ہوئے شرم نہیں آتی. لیکن ہمارے سامنے جو ایک اسوہ ہے یا ایک سیرہ ہے، نمونہ عمل ہے، حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر مثال کے طور پر تمہارا کسی نے حق غصب بھی کر لیا ہے تو اپنے حق کو لینے کے لیے جو ذریعہ استعمال کرو وہ جائز ہونا چاہیے. بالکل ذریعہ ناجائز نہیں ہونا چاہیے. اگر ناجائز ذریعے سے لوگے تو گویا کہ تم نے بے شک اپنے حق کو لیا ہے لیکن جو طریقہ اپنایا وہ غیر شرعی اور غیر انسانی، غیر اخلاقی ہے. تو اسلام تو اس حد تک یعنی حقوق کی پاسداری کا حکم دے، یعنی اپنا حق حاصل کرنے کے لیے بھی جائز طریقہ استعمال کرنا ہوگا. نہ چل جائے کہ ہم کسی کے حق پہ ڈاکہ ڈالیں، کسی کے حق کو چھین لیں، وہ تو کسی طور پر بھی جائز نہیں. اچھا علامہ صاحب، یہاں ایک قائد اعظم اور اقبال کا یہ جو پاکستان ہے اس کا جو تصور تھا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی طرف ہم گامزن ہیں یا ہم بھٹک چکے ہیں؟ ہم بہت دور جا چکے ہیں اس سے، اور اس کے پس پردہ میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ ہم سب مجرم ہیں. اگر سب سے پہلے میں اپنے جرم کو تسلیم کرنے اور اپنی اصلاح کرنے کے لیے کھڑا ہو جاؤں تو پھر باقی آدمی بھی کھڑے ہو جائیں گے. اس میں حکمران بھی مجرم ہیں، اس میں سرمایہ دار بھی مجرم ہیں، اس میں غریب بھی، اس میں فقیر بھی، اس میں صنعت کار بھی. اس لیے کہ ہم میں سے کوئی بھی اس وقت اس کو سدھارنے کو تیار نہیں ہے. ہم نے نفس نفسی کا ایک عالم بپا کر رکھا ہے، اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہمیں ملک سے، اس ملک کے اصل اہداف سے ہمیں یہ سوچنا چاہیے اس وطن عزیز کے چپے چپے کے نیچے شہداء کا خون ہے، جن کے کتنی ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کی عزت و آبرو جو ہے وہ ہمیں جھنجھوڑ کے پوچھے گی کہ آپ نے ہماری عزت و آبرو کے بدلے میں یہی ہمیں صلہ دیا تھا کہ جس مقصد کے لیے ہم نے اس وطن کو حاصل کیا تھا کہ جہاں پر خدا رسول کے قانون کی حاکمیت ہوگی. ہم نے آئین پاکستان تو بنا دیا، اس میں یہ لکھ بھی دیا کہ جہاں کا بننے والا ہر قانون جو ہے وہ قرآن و سنت کے مطابق بنے گا، لیکن آج تک نہیں ہو سکا. کیوں؟ اس لیے کہ ہم اس نظام کو نہیں چاہتے جو خدا رسول کا نظام ہے. ہم اپنی مرضی کے نظام کو خدا رسول کا ٹائٹل دے کر نافذ کرنے کے خواہش مند ہیں کہ جو میری رائے یہ اسلام ہے. نہیں، یہ اسلام نہیں ہے. اسلام وہ ہے جو خداوند متعال اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے جو ایک خواب دیکھا تھا اور اس کو جو ایک عملی صورت دی تھی اس وطن عزیز کی صورت میں، آج میں سمجھتا ہوں قبر میں وہ بھی بے چین ہوں گے کہ ہم نے ان مسلمانوں کے لیے، بر صغیر کے مسلمانوں کے لیے یہ جو زمین کا ٹکڑا حاصل کیا تھا اس لیے کیا تھا کہ یہاں پر رہنے والا مسلمان قرآن و سنت کی حاکمیت میں ایک آزادانہ زندگی بسر کر سکے. لیکن ہم نے یہاں کے امن کو اس طرح تہبالہ کر کے رکھ دیا ہے. وہ مساجد، وہ امام بارگاہیں، وہ مقامات مقدسہ، وہ مزارات کہ جو امن کی پناہ گاہیں تھیں، افسوس یہ ہے کہ آج وہاں کلاشنکوف ہے، وہاں پہرے دار، وہاں کیا کچھ ہے کہ جانے والا ڈرتا ہے وہاں پر. یہ ماحول کس نے پیدا کیا؟ ہم سب نے پیدا کیا. ہم اس میں برابر کے شریک ہیں. ہمیں اس کا ازالہ کرنا ہوگا، اس چیز کو واپس لوٹانا ہوگا، تب جا کر ہم کہیں اپنے قائد اعظم رحمۃ اللہ اور علامہ اقبال کے پاکستان کا تصور. ناظرین، یہاں ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور گفتگو جاری رکھے ہوئے ہیں. ابھی واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا.
ہے۔